حضرت حمزہ سید الشہداء کاشف الکرب ہے بفضل خدا میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ دیکھو نام رضا تم پہ کروں ماشاء اللہ الحمد للہ رب العالمین صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. حضرت مولانا محمد بلال رضا قادری اتاری صاحب دامت برکات معالیہ کو سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ درگاہ الحمد مرلی شریف کی خلافت و اجازت پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے اہل سنت کو بیڑا پار فرمائے, کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اہل سنت میں سب میں محبت عطا فرمائے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت عطا فرمائے, ماشاء اللہ الحمد للہ مدینہ شریف کی حاضری کو مقبول فرمائے, اللہ اہل سنت کو غلبہ طاقت حکومت, اہل سنت کا فضل و کرم فرمائے, اللہ امیر اہل سنت حضرت مولانا الیاس قادری صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے, میرے بھائی دادش شریعہ مولانا اختر رضا حضری صاحب کو بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے, ہمارے شریف کے سرکار حضرت امین منت دامت القادم عالیہ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے, حضرت مولانا محمد حامد ضیاء صاحب پر بھی فضل و کرم فرمائے, ہمارے نوید ملت حضرت مولانا نوید رضا خان صاحب کو بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے, ان سب کے طفیل میں فقیر قادری محمد منان رضا منانی ناظم اعلیٰ جامعہ نوری رضویہ درگاہ اعلیٰ حضرت بری شریف و سربراہ ان کی جان مال عزت و ایمان عقیدے کی حفاظت فرما, یا اللہ تو رحیم کریم ہے, ان کی ساری پریشانی بیماری تندرستی معذوری محتاجی سب دور فرما دی, ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما, یا اللہ اہل سنت میں محبت عطا فرما, ماشاء اللہ الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اپنے دل کا ہے اونی سے آرام سونپے ہیں, اپنے انہی کو سب کام لو لگی ہے کہ اس در کے غلام چرائی درد رضا کرتے ہیں. یا مولا کریم صلی اللہ علیہ وسلم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علیک, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دل کا سرور ہے نام محمد, آنکھوں کا نور ہے نام محمد, اپنی پیاری عمر لو اور حضور کا نام آنکھوں میں لکھو, اور دل کو کہو دل کا سرور نام محمد آنکھوں کا نور ہے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعين سني جميل قادری مرنے کے بعد میرا ناشتہ بھی کہے گا. الصلاة والسلام ما شاء الله الحمد لله رب العالمين. مبارک ہو جناب, بہت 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 مبارک ہو جناب, ماشاء اللہ خلافت مبارک. جملہ اصحاب یوں تو آقا کے صاحب رشد ہیں نجوم خدا, دودھ بھائی کے اور ام رسول, دودھ بھائی کے اور ام رسول, شان گے آپ کی یہ سب سے جدا سب سے جدا. میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ, میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ, حضرت حمزہ سید الشہداء کاشف الکرب ہے بفضل خدا, میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ, میرے امیر حمزہ پیارے امیر حمزہ.